حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا شعر ہے نا, کروں تیرے نام پہ جا فدا, بس ایک دام دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا, کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. آپ نے لکھا کروں تیرے نام پہ جا فدا, اور حضرت حضور دے نام تے جان قربان کر دے, تیرے نام پہ جا فدا. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ عرض کرتے نے, یک جان چے کلت سادی مسکین کے دو صد جان, سازیں فدائے سگے محمد. ہر عاشق کا اپنا اپنا انداز. شیخ سعدی عرض کرتے نے, یا رسول اللہ یہ تو میری ایک جان ہے, اس ایک جان کا کیا کروں, اگر 200 جانیں بھی ہوتی ہے, کثرت کا نشان ہے, اگر 200 جانیں بھی ہوتی تو یا رسول اللہ میں آپ کے گنی کے کتے کا شکار بننے میں فخر. حضرت جامی نے اپنے رام وچ گل کیتی, چو سوئے من گزر آ رہی, من مسکین سے ناد آ رہی. اس کے بچے فدائے, ایک بچے نثارے, نثارے نقش نالین کنم جا یا رسول اللہ, من گزر آری, من مسکین سے ناد آ رہی, فدائے نقش نالینت کنم جا یا رسول اللہ. ہر عاشق عشق میں ایک دوسرے تو بڑھ کے, ہر عاشق ایک دوسرے تو اگے دی گل کرتے. حضرت جامی نے عرض کی تھی, یا رسول اللہ آپ اگر تشریف لائیں تو میں آپ کے نالین پاک نہیں, نالین پاک کے نقش پر اپنی جان. امام عاشقہ نے آپ نے شعر لینا, سکتنا کاش جامی نام بودے, سبانت آیت گاہے گاہے, یا رسول اللہ آپ کے کتوں کے اندر جامی کا نام آ جائے, اسی بہانے آپ کی زبان پر میرا بھی نام آ جائے.